افراد نے یتیم اور مستحق بچوں کے لیے نجی ریسٹورنٹ میں عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا۔ سویٹ ہومز کے 80 سے زائد بچوں نے شرکت کی۔ بچوں نے مزے مزے کے کھانے کھانے کے بعد خوب ہلا گلا بھی کیا، جبکہ ننھے بچوں کی سیلفیاں تو پورے ریسٹورنٹ کی توجہ کا مرکز بنی رہی۔ جگہ پہ پہلی بار آ کے ہمیں بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے، اور ہمارے اپنے ہمیں کبھی یہاں پہ نہیں لائے، ہم بہت خوش ہیں کہ اس طرح کے نیک لوگ ہیں کہ جو اپنی کمائی میں سے ہمیں کچھ حصہ دیتے ہیں، اور ہمیں یہاں پہ مطلب اس سے پہلے کچھ خوشی دینے کے لیے ہم یہاں پہ لے کے آئے ہیں۔ انہوں نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے، ہر طرح سے ہماری مدد کرتے ہیں اور ہماری ہر ضروریات کو پوری کرتے ہیں۔ عید ملن پارٹی منعقد کرنے والے مخیر افراد کا کہنا تھا کہ ان بچوں کو بھی اپنی خوشیوں میں شریک کرنا چاہیے تاکہ یہ بچے شفقت اور پیار سے محروم نہ رہ جائیں۔ تقریباً 75 بچے ہیں پاکستان سویٹ ہوم کے، آج ہم اپنے پلیٹ فارم سے، یوتھ ویلفیئر فاؤنڈیشن اور گرین لائن کے پلیٹ فارم سے ہم ان بچوں کو یہاں پہ لے کے آئے ہیں عید ملن پارٹی کے لیے۔ ہم نے ان بچوں کے ساتھ مل کے یہ پارٹی انجوائے کی ہے، اور یہ چھوٹا سا ایک ہماری طرف سے گفٹ تھا بچوں کے لیے۔ بچوں نے اس کو بڑا انجوائے کیا ہے، کھایا ہے، برگر کھائے ہیں اور فرائز کھائی ہیں، ڈرنکس کھائے ہیں، آئس کریم ہے، بچوں نے بڑا اس کو انجوائے کیا ہے۔ عید ملن پارٹی کے اختتام پر مخیر نوجوانوں کی جانب سے تمام بچوں میں عیدی بھی بانٹی گئی۔ کیمرامین مون آفتاب کے ساتھ رانا مجاہد، جاگ گجراں والا۔